مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا بس اتنا جانتا ہوں محترم بادس خدا تم ہو، بس اتنا جانتا ہوں محترم بادس خدا تم ہو، بس اتنا جانتا ہوں محترم بادس خدا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، کسی کی آرزو کچھ ہو، کسی کا مدعا کچھ ہو، کسی کی کسی کا مدعا کچھ، کسی کی آرزو کچھ، کسی کا مدعا کچھ، ہماری آرزو تم ہو، ہمارا مدعا تم ہو، ہماری ہمارا مدعا تم ہو، ہماری آرزو تم ہو، ہمارا مدعا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، نئے قدرت کیا جانے کہ کیا تم ہو، خدا جانے تو جانے کو کیا جانے کہ کیا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، بس اتنا جانتا ترم بادس خدا تم ہو، رسالت کو شرف ہے ذات اقدس کے تعلق سے، رسالت کو شرف ہے ذات اقدس کے رسالت کا شرف ہے ذات اقدس کے تعلق سے، نبوت ناز کرتی ہے
کہ ختم الانبیاء تمہا نبوت ناز کرتی ہے، کہ ختم الانبیاء تمہا نبوت ناز کرتی ہے، کہ ختم الانبیاء تمہا مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، فصاحت کو تحیر ہے، بلاغت کو پریشانی، فصاحت کو فصاحت کو تحیر ہے، بلاغت کو پریشانی، کہ لفظوں سے بہت بالا جناب مصطفیٰ تم ہو، کہ لفظوں سے بہت بالا جناب مصطفیٰ تم ہو، کہ لفظوں سے بہت بالا جناب مصطفیٰ تم ہو، کہ لفظوں سے بہت بالا جناب مصطفیٰ تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، گنہگاران امت کا سہارا ذات والا ہے، گنہگاران امت کا سہارا ذات والا ہے، گنہگاران امت کا سہارا ذات والا ہے، خوشا قسمت کے حضرت شافیع روضے جزا تم ہو، خوشا قسمت کے حضرت شافیع روضے جزا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، تمہارے واسطے اسعد کہیں بہتر ہے شاہی سے، تمہارے واسطے اسعد کہیں بہتر ہے شاہی سے، تمہارے واسطے اسعد کہیں مصطفیٰ تم ہو، کہ ایک ادنا غلام بارگاہ مصطفیٰ تم ہو، کہ ایک ادنا غلام بارگاہ مصطفیٰ تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو، خدا جانے کہ کیا تم ہو، بس اتنا جانتا ہوں محترم بادس خدا تم ہو، مجھے کیا علم کیا تم ہو،
خدا جانے کہ کیا تم ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو ظفر ڈیجیٹل کو ضرور سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں, اور پسند آئے تو لائک اور کمنٹ بھی کریں. جزاکم اللہ احسن الجزا.